بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کیسے ہیں آپ؟ اللہ کریم آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ تو حسب سابق آج بھی جس موضوع پہ بات کرنے چلا ہوں وہ انتہائی زبردست موضوع اور بڑی اہمیت کا حامل، خاص طور پہ اس موسم میں جب موسم بدل رہا ہے اور یہ تکلیف جو ہے وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے۔ اور یہ جو نسخہ میں آج آپ کے سامنے لے کے آ رہا ہوں وہ ہے کھانسی کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ دمے کی تکلیف اگر کسی کو ہو تو وہ اس کے لیے بھی بڑا زبردست ہے۔ تو کھانسی اللہ نہ کرے کسی کو ہو تو جب ہوتی ہے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے اور اتنی اس کی شدت ہوتی ہے کہ بندہ کسی بھی گیدرنگ میں نہیں جا سکتا۔ اور خاص طور پہ آج کل کیونکہ دوبارہ ایک کرونا کی تکلیف جو ہے، کرونا کی جو مرض ہے اس کی ایک وبا پھر سے پھوٹ نکل رہی ہے اور کچھ علاقوں میں اس کے آنے کا دوبارہ خدشہ بھی ہے۔ تو اس کے حوالے سے گورنمنٹ کی احتیاطی تدابیر بھی یقیناً ہیں کہ ماسک کا استعمال کرنا چاہیے۔ اور اس میں تھوڑا سا آپ کو وضاحت کرتا چلوں کہ یہ ہماری سنت بھی ہے کہ جب بھی کبھی آپ کو چھینک آئے، جب بھی کبھی آپ کو کھانسی آئے تو بایاں ہاتھ اس کو آپ ایسے لازمی کریں، اور اس طرح کرنے سے ایک ڈسپلن جو ہے وہ بھی رہتا ہے، اور اس طرح محفل میں بیٹھنے سے جو 7 لوگ بیٹھے ہیں وہ بھی ڈسٹرب نہیں ہوتے۔ تو اللہ نہ کرے جب بھی کھانسی یا چھینک آئے تو بایاں ہاتھ جو ہے اس کی الٹی سائڈ سامنے ضرور رکھیں۔ تو آج دمہ اور کھانسی کے حوالے سے نسخہ ہے اور بڑا سمپل سا نسخہ ہے۔ اس میں آپ چیزیں نوٹ کریں۔ اس میں سب سے پہلے ہے کوزہ مصری، بڑی سمپل سی دوائی ہے اور پنسار سے مل جاتی ہے۔ اس کو آپ 250 گرام لے لیں، اور اس کے بعد آپ لیں ساتھ جو ہے وہ ہے ملٹھی، اس کو بھی 250 گرام لے لیں، یعنی کہ یہ دونوں برابر وزن کی ہیں۔ اور تیسرا آپ اس میں استعمال کریں سونف، اس کی مقدار آپ نے استعمال کرنی ہے 50 گرام۔ اور چوتھی چیز جو اس میں شامل ہوتی ہے وہ ہے کالی مرچ، یعنی مرچ سیاہ بھی اسے کہتے ہیں، تو یہ آپ 25 گرام لے لیں۔ تو ان سب ادویات کو اچھی طرح خشک کر کے، اور جس طرح پہلے بھی کئی نسخوں میں کہا ہے کہ سونف کے چاول جو ہیں وہ استعمال کرنے ہیں، اس کے چھلکے کو جب آپ کوٹیں گے تو چھلکے کو پھونک کے ذریعے سے اڑا دینا ہے، اور باقی جو ہے سونف کے چاول اس کا یہ وزن بنتا ہے 50 گرام۔ ان سب ادویات کو اچھی طرح باریک پیسیں اور باریک پیس کر جار میں محفوظ کریں۔ صبح، دوپہر، شام، دن میں 3 سے 4 دفعہ آپ یہ چھوٹے چمچ استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر اللہ نہ کرے کسی کو دمے کی تکلیف ہو تو مستقل طریقے سے استعمال کریں، اور ساتھ ساتھ جس طرح پہلے بھی کئی نسخوں میں یہ کہہ چکا ہوں کہ جو سانس کی تکلیف ہوتی ہے، کوئی بلغم اٹک جاتی ہے جس سے سانس میں دقت آتی ہے، تو وہ گل بنفشہ کا قہوہ اور گندم کا جو چھان ہے اس کا ساتھ ملا کے قہوہ استعمال کریں، تو انشاءاللہ یہ کھانسی کے لیے اور سانس کی تنگی کے لیے انتہائی مفید ہوگا۔ تو بڑا سادہ سا نسخہ آپ کے پاس آ گیا ہے، اسے بنائیے گا، انجوائے کیجئے گا۔ اور ساتھ ہی عرض کرتا چلوں کہ یہ چھوٹے چھوٹے جو شارٹ نسخہ جات ہیں اس کو تو آپ ضرور بنائیے۔ انسانی مزاج ہے، انسانی جسم ہے، تو کبھی اللہ نہ کرے انسان بیمار ہو سکتا ہے، تو آپ کے پاس پہلے سے ادویات جو ہیں وہ تیار موجود ہوں، اور بڑے کم قیمت میں یہ چیزیں تیار ہو سکتی ہیں۔ بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ کریم آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، تندرست و توانا رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔